अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड आफ्टरनून। दोस्तों कैसे हैं आप? आई डो होप आप सब अच्छे होंगे। ये वाला जो पार्ट है ये एक्चुअली ये सेकंड पार्ट है पहली उस वीडियो का जो आर्टिकल 8 की बेस के ऊपर जो बनी थी कि जी के आर्टिकल 8 में जो है 7 इयर्स चाइल्ड रूट जो है वो आ जाता है, 10 इयर्स रूट जो है वो आ जाता है, 20 इयर्स रूट वो आ जाता है। बदल एनीवेज अगर आपने वो उस वीडियो को देख लेंगे तो इस वीडियो को मज़ीद समझने में आसानी हो जाएगी। अगर बदल वो वीडियो नहीं भी देखी तो स्टिल जो है यू कैन यूज़ एज अ डिफरेंट पार्ट एज वेल। सो अब ये वीडियो में क्या है कि हाउ कैन एप्लीकेशन अंडर आर्टिकल 8 प्राइवेट लाइफ जो है सक्सेसफुल हो सकती है कि इसमें कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं, कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं या क्या एक्चुअली जो है जिसको कहने कि केड़ा केड़ा विच तुसी मसाला पाओ तो हांडी जड़ी है वो बड़ी वधिया पक सकती है। सो इसमें मैं यही कोशिश करने की आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट के जी कि मैं इसमें ये जो आर्टिकल 8 प्राइवेट लाइफ के ऊपर जो आप सक्सेसफुल एप्लीकेशन जो आपकी होती है उसके कोई बेसिक से पॉइंट्स जो है वो आपके साथ जो है मैं डिस्कस कर सकूं। बट इट्स नॉट अ लीगल एडवाइस। जो है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इन्फॉर्मेशन जो होती है या कुछ एक्सपीरियंस की बेस पे या एक जनरल बातें जो होती हैं वो डिस्कशन में आती हैं, लेकिन ऑलवेज एडवाइजेबल कि जो भी आपकी सिचुएशन हो उसको आप उसके ऊपर लीगल एडवाइस लेके फिर आप आगे चला करें। अच्छा, अब इसमें ये है कि पहला पॉइंट ये आ जाता है कि प्रोवाइड अ सब्सटेंशियल एविडेंस। जो है सब्सटेंशियल एविडेंस जो है ये बड़ा मैटर करती है आपके हर उस केस में जो डिपेंड ही आपका एविडेंस के ऊपर कर रहा हो। वैसे तो हर केस जो है वो एविडेंस पे ही डिपेंड कर रहा होता है, लेकिन कुछ केसेस ऐसे हैं, मसलन मैं ये समझता हूँ कि अब जैसे स्किल्ड वर्कर वीज़ा की अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली उसमें ऐसा इतनी एविडेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती, चूँकि आपके पास एक COS जो है वो मौजूद होता है, सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप मौजूद है। इसका मतलब है कि वो एक तरह की एक्चुअल तो वो भी एविडेंस है, लेकिन जो एक मुख्तलिफ एविडेंस जो केस में यूज़ में आती हैं वो उसमें ऐसा नहीं आती। स्टूडेंट वीज़ा की अगर हम बात करें तो उसमें भी एक्चुअल तो एविडेंस ही आती हैं कि जी कि आपको यूनिवर्सिटी ने कैश इशू किया है, आपके पास जो है थ्रेश होल्ड आपका मौजूद है, दिस एंड डैट जो है। लेकिन प्रैक्टिकली स्पीकिंग मैं ये समझता हूँ कि वो भी शायद एविडेंस उस टाइप की नहीं आती जो आर्टिकल 8 की एप्लीकेशन में या आर्टिकल 3 की एप्लीकेशन में या जो स्पेशली असाइलम के केसेस में जो चीज़ें आती हैं। मैं ये पर्सनली समझता हूँ कि वो एविडेंस होती हैं जिसको सब्सटेंशियल एविडेंस कहा जाता है, जिसकी बेस के ऊपर ही आपका केस जो है वो रिलाई कर रहा होता है। स्किल्ड वर्कर वीज़ा अप्लाई किया, ऑब्वियसली बेस क्या है, ये जी मेरे हाथ में COS है, मुझे आप ये दीजिए। स्टूडेंट क्या है जी, ये मेरे कैश मुझे मिला हुआ है, फ़लाँ यूनिवर्सिटी मुझे दे रही है, आप मुझे वीज़ा दें। वहाँ पे एविडेंस और टाइप की आती हैं। असाइलम क्या है, आप उनको कह रहे होते हैं कि भाई मेरी जान को ख़तरा है, मुझे आप जो है वो वीज़ा ग्रांट करें। अब यहाँ पे आपने अपनी एविडेंस जो है वो आपने उनको अपनी दे रहे होते हैं, और यहाँ पे जो अब एविडेंस है आपकी बातें, आपने जो बोला फिर आपने वही जो करने जड़ा बोले वही कुंडा खोले। जब आपने बोल दिया कि मैं आ रहा था रास्ते में मुझे फ़लाँ मिला, ये मिला, वो मिला, मुझे ये हुआ, मैंने फ़लाँ को उसने मुझे मारा, मुझे फ़लाँ से मतलब जो भी आपने एक स्टेटमेंट दी आपने उसी की जो है फिर वो एविडेंस में आ जाती है। ये दैट्स कॉल्ड सब्सटेंशियल एविडेंस जो रिलेटिंग टू देयर टाइज। अच्छा, अब हम लेकिन ये वाला आज का पॉइंट जो है मैं असाइलम पे डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, मैं आर्टिकल 8 की इनसाइड एप्लीकेशन के ऊपर हम बात कर रहे हैं। आपने सब्सटेंशियल एविडेंस क्या है वो आपने देनी है जो रिलेटेड टू योर UK टाइज के ऊपर जो है वो डिपेंड कर रही हैं, और उसमें क्या आ जाती है जो आपके ऑब्स्टिकल जो आ जाते हैं टू ऑब्स्टिकल टू इंटेग्रेट इनटू द कंट्री ऑफ जो आपका एक्चुअल ओरिजिन से हट के जो है अगर हम बात कर रहे होते हैं कि आपने अपने कंट्री ऑफ ओरिजिन को छोड़ दिया। आपका कंट्री ऑफ ओरिजिन था इंडिया, पाकिस्तान, जहां जिसको आपने छोड़ दिया। अब आप रहते हैं यहाँ पे इनसाइड द UK। क्या आपने अपने आप को इंटीग्रेट कर दिया है इस सोसाइटी में, घुल मिल गए हैं, ऐसे आप जुड़ गए हैं, आपको फील नहीं आ रहा कि जी आपका जो बैक होम कंट्री था उसमें और इसमें जो है अभी क्या डिफरेंस आ रहा है। आपको ऐसा लगता है कि आपके जो आपके ऑब्स्टिकल्स हैं, जो आपकी जो फीलिंग्स हैं, जो आपका मिलना जुलना है
وہ اب آپ کے بیک ہوم ٹائز کی بجائے، آپ کے بیک ہوم رشتوں کی بجائے آپ کے رشتے جو ہیں وہ اس مٹی کے ساتھ جڑ چکے ہیں، جہاں پہ آپ رہتے ہوئے آپ ان کو کہتے ہیں کہ جی میرے اب رشتہ جو ہے اس زمین کے ساتھ، اس مٹی کے ساتھ جڑ چکا ہے، میرا اس لوگوں سے ملنا جلنا ہے، سو لہٰذا مجھے آپ جو ہے آن دی بیسس آف مائی جو ریلیشن شپ انٹو انٹیگریٹ انٹو دس نیو سوسائٹی جو ہے اس کی بیس کے اوپر مجھے آپ یہاں پہ رہنے کی پرمیشن دیں۔ یہ دکھنے میں لائن بڑی سمپل سی لگتی ہے، بٹ اٹس ناٹ اے سمپل تھنگ جو ہے، جو جیسے وہ ہے نا جی کہ سارے راستے جو ہیں وہ اس کی گلی کو ہی جاتے ہیں کہ وہ ایڈی وڈی دنیا، لیکن وہ عاشق ہے نا جی، اس کو لگتا ہے کہ سارا رستہ اتھے ہی نکلتا ہے گا، جنت جو ہے اسی کی طرف جی ہے۔ وہ تم جو کہتے ہو تم مان لیتے ہیں، ویسے وہ کہتے ہیں نا کہ جی کہ فرشتے آتے ہیں تو جان لیتے ہیں، کہ کہنا تیری جان کون کٹتا ہے، کہنا فرشتے آتے ہیں تو جان کٹ لینا ہے۔ تو وہ اب شاید کی سوچ کیا ہے، وہ کہتا ہے تم جو کہتے ہو تو مان لیتے ہیں کہ صرف فرشتے ہی جان لیتے ہیں، کہ بھائی جان خالی فرشتے جان نہیں لیندے، تیری اکھاں بھی جان کٹ لیندی ہے بعض کا۔ سو اب اس میں آپ نے انٹیگریٹ ہو گئے ہیں، آپ گھل مل گئے ہیں، آپ نے یہی جو ہے آپ کی اس میں آ جاتی ہے۔ پھر سکسیزفل ایپلیکنٹ جو ہیں انوالو اسپیسیفک لیگل ایویڈنس جو ہے، سو آبویسلی جو آپ نے ان کو کہہ رہے ہیں اس کی لیگل ایویڈنس جو ہے اس میں بھی آ جاتی ہے۔ پھر مین اس میں چیزیں آئی تھی سچ ایز جس کو کہتے ہیں ایکسپرٹ کنٹری رپورٹس جو ہے ڈیٹیلنگ چینجز ٹو دی ہوم کنٹری سچویشن، جو ہے کہ جب آپ نے اس کنٹری کو چھوڑا، بیک ہوم کو چھوڑا، اس وقت میں اور ابھی میں کیا ڈیفرنس آ گیا۔ جس وقت میں نے وہاں پہ چھوڑا اتنے ٹانگے گھوڑے چلتے سن، اب وہاں پہ جو ہے وہ جیپیں چل رہی ہیں۔ جس وقت میں تھا وہاں پہ اس وقت جو تھا فلاں کی گورنمنٹ تھی اور اس وقت جو تھا حالات اس طرح کے قابو میں تھے۔ اب میں یہاں پہ ہوں تو اس وقت جو ہے وہ کنٹری میں اسٹیبلشمنٹ ہے، اس وقت کنٹری میں جو ہے فلاں کی گورنمنٹ ہے، حالات میں جو ہے چینجز آ گئی ہیں۔ ایجوکیشن جو ریٹ تھا اس وقت یہ تھا، ابھی یہ ہے۔ بدماش جو وہاں پہ یا گنڈائزم وہاں پہ اتنا % پہلے تھا، ابھی یہ دیٹس کال چینجز انٹو سوسائٹی جو ہے۔ پھر اس کے بعد آ جاتا ہے پھر آپ کے اوبیسلی جب سے آپ سنس اس کنٹری سے نکل کے اس کنٹری میں آئے ہیں، اس ڈیورنگ دس ٹائم جو ہے آپ کی ایج فیکٹر میں فرق آ گیا، آپ کے حالات میں تبدیلی آ گئی، آپ کی سوچ میں چینجز اوبیسلی آ گئی۔ آپ اس وقت 20 سال کے تھے، ابھی آپ 30 کے ہیں، 10 سال کا جو گیپ تھا اس میں بہت سی لائف میں چینجز آ گئی۔ آپ کا اگر بچے یہاں پہ ہیں اس میں اوبیسلی پھر چینج آ گیا۔ پہلے تسی منڈے سو تو تسی ابا جی بن گئے، اس میں جو ہے وہ بڑی جو ہے ایکسپلینیشن جو آ جاتی ہے۔ میڈیکل جو ہے وہ بہت سے لوگوں کا چینج ہو جاتا ہے، جس وقت آئے ہوتے ہیں وہ بڑے ہٹے گھٹے جڑے شیر وانگو بعد چوں بیماریاں جڑیاں نے لے جاندیاں، گل کرو تو کھانسی آ جاندی۔ سو اس طرح کی جو چیزیں ہیں، کیا آپ کو مینٹلی ڈپریشن، انگزائٹی اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں، شوگر کہنے جی شوگر ہے نو تے جڑا وہ اب جو ڈائبیٹکس کی طرف جو جاتے ہیں، یا شوگر ہے یا باقی ہے یا بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے، یہ کوئی چھوٹی بیماری میں یہ سمجھتا ہوں نہیں ہوتی ہر دوجے بندے نے پوچھ لو یہی کچھ ہے، لیکن اس کا بعض کا جو ہے اس کا امپیکٹ جو ہے وہ آپ کی لائف کے اوپر بڑا برا پڑ رہا ہوتا ہے، کہ جی کہ ان چیزوں سے آپ کتنا ڈیپ ڈپریشن میں جو ہے وہ جا سکتے ہوتے ہیں۔ بعض کا اس طرح کی سچویشن میں جو ہے سائیکیٹرسٹ کی جو رپورٹ ہوتی ہے وہ بڑا میٹر کاری ہوتی ہے، کہ جی وہ آپ کے بارے میں جو ہے وہ کیا لکھ رہے ہوتے ہیں۔ میڈیکل ایشوز جو ہیں یہ آلویز کیسز میں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک امپورٹنٹ رول جو ہے وہ پلے کرتے ہیں۔ نیٹ ورکنگ جو ہے آپ کی، یہ ایک بڑا ایک اہم پوائنٹ ہوتا ہے کہ آپ کی نیٹ ورکنگ پازیٹیو ہے اور کیا ہے نیگیٹو۔ آپ نیٹ ورکنگ نہیں دکھا سکتے کہ جی آپ کہیں کہ میں رات میں جا کے ویکینڈ دے پب 'چ بہ جانا ہوتے اتنے میرے 4 دوست ہیں۔ نیٹ ورکنگ پازیٹیو میں آپ کی اسٹڈی آ سکتی ہے، آپ کا کمیونٹی سروسز جو ہیں وہ آ سکتی ہیں۔ یہ کمیونٹی سروسز جو ہیں یہ ایک بڑا پازیٹیو عمل ہوتا ہے۔ آپ والنٹیئر طور پہ جو ہے بغیر پیسے لیے جو ہے آپ سوسائٹی میں کسی کی مدد کر رہے ہیں یا ہیلپ کر رہے ہیں، آپ ایک کمیونٹی سروسز جو آپ دے رہے ہیں، یہ از اے ویری امپیکٹ آن اے پازیٹیو رول ان دی سوسائٹی جو ہے وہ چیزیں آ جاتی ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے آپ کی لینگویج جو ہے اس کا بھی بڑا اثر آتا ہے۔ کرمنل ریکارڈ کا نہ ہونا جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ سو یہ وہ فیکٹرز ہیں جو آرٹیکل 8 پرائیویٹ لائف کی جب آپ اپلیکیشن کر رہے ہوتے ہیں اس میں سکسیزفل ایلیمنٹس میں آتا ہے۔ جو ہے نا جیسے ہوا ہے، نظر نہیں آتی، ٹھیک ہے، لیکن آپ اس کو فیل کر سکتے ہیں، محسوس کر سکتے ہیں۔ خوشبو جو ہے آپ اس کو سونگھ سکتے ہیں، فیل کر سکتے ہیں۔ محبت جو ہے
اس کو آپ فیل کر سکتے ہیں. لیکن اسی طرح جو ہے آرٹیکل 8 کی اپلیکیشن آپ کو محسوس کرنا ہوتی ہے اور آپ کو محسوس کروانی ہوتی ہے. یہ ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے. آپ نے بتانا ہے، اور آپ کا اگر وکیل انڈرسٹینڈ کرتا ہے تو وہ محسوس کرے گا، اور پھر اگلے کو جو ہے وہ محسوس کروائے گا. وہ کیویں محسوس کروائے گا آگے جو ہے اس کی رسپانسبلٹی آ جاتی ہے. اٹس ناٹ اے لیگل ایڈوائس. یہاں پہ صرف ایک جنرل گپ شپ جو ہے لائٹر نوٹ پہ جو ہے وہ ہے. اور دعا میں یاد رکھیے گا اسی کا جو پہلا چیپٹر ہے آرٹیکل 8 جو ہے اس کے اوپر جو ہے بہت اور بھی کام ہونے والا ہے. تو آپ کے کامنٹس ریلیونٹ ہوں گے تو پھر میں اس پہ بھی میں جواب دوں گا. دعا میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. بائے فار ناؤ.